تكبير. الله اكبر. تعدو تخت ختم نبوة عظمة صحابة خلافة صديق اكبر عدالة عمر حياة عثمان شجاعة علي حلم حسن سياسة معاوية سياسة معاوية شهادة حضرة حسين شهداء ناموس صحابة شهداء ناموس مصطفى شهداء ختم نبوة شهداء ختم نبوة نارا تكبير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا وهادينا ومولانا وملجأنا وقائدنا الأعظم مولانا وملجأنا وقائدنا الأعظم والنبي الأكرم والرسول الأفخم محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده ولا رسول بعده ولا معصوم بعده ولا إمام بعده ولا أمة بعد أمته وسيد الخلائق والبشر صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأزواجه وأصحابه وأتباعه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن
أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. سب حضرات سے درخواست ہے ایک مرتبہ درود شریف، ایک مرتبہ سورۃ الفاتحہ، تین مرتبہ سورۃ اخلاص، پھر ایک مرتبہ درود شریف پڑھ کے اسال ثواب شہداء کی خدمت عالیہ میں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه اجمعين. اے اللہ، آپ کے ان سب بندوں نے آپ کا پاک کلام تلاوت کیا تو قبول و منظور فرما. اے اللہ، اس کے ثواب کو حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم کے سارے خاندان کے مرد و زن کے حق میں قبول و منظور فرما. آپ کی نسل کے لیے قبول و منظور فرما. آپ کے صحابہ کے لیے قبول و منظور فرما. آپ کے ازواج مطہرات کے لیے قبول و منظور فرما. کربلا کے شہداء کے حق میں قبول و منظور فرما. جتنے لوگ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سب پر نبوت پہ جان نثار ہو گئے، اے اللہ ان سب کے لیے قبول و منظور فرما. ان کو نہ تو قبول نہ ان کو تسمیع آپ سب حضرات کو، مسلمان بھائیوں کو، سنیوں کو محرم الحرام کا نیا سال سن ہجری مبارک ہو. اللہ تبارک و تعالیٰ اس سال کو مسلمانوں کے لیے خیر و برکت کا سال بنا دے. ہمارے گناہوں کی وجہ سے جو ذلت پورے عالم اسلام کو ہو رہی ہے، اللہ ہمیں معافی اور توبہ کی توفیق دیں اور ہمیں غلبے والا سال عطا فرما دیں. اس سال مسلمانوں کو غلبہ حاصل ہو اور ہماری ذلت اور رسوائی ختم ہو جائے اور اللہ ہمیں اپنی آنکھوں کے سامنے کفر کو ذلیل ہوتا دکھا دے. واقعہ کربلا، عزیز سید کفیل شاہ صاحب بخاری آپ کو کربلا میں داخل کر کے اور فیصلہ کن جنگ کے بعد آپ کو میدان میں پہنچا چکے ہیں. اب آپ بتائیے آپ نے کیا کرنا ہے؟ میدان میں تو پہنچ گئے،
الحمد للہ ہم یہ کام عبادت کی نیت سے کرتے ہیں. بات پوری سننے کے بعد وہ آدمی فتوے کی طرف سوچے. ہم یہ کام عبادت کی نیت سے کرتے ہیں. عبادت اس طرح ہے کہ صحابہ کرام کے دفاع کو ہم اپنے ایمان کا حصہ سمجھتے ہیں اور حق کو بیان کرنا ایمان کا حصہ سمجھتے ہیں. حضور قرنور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حق سنایا پہنچایا, حق پر رہنے کی ہدایت فرمائی اور حق پر موت مانگنے کی ہدایت فرمائی. اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اے اللہ ہم کو حق دکھا اور حق پر چلا, باطل دکھا اور باطل سے بچا. اللہ ہم سب کو باطل سے بچائے حق پر رکھے. یہ عبادت اس لیے بھی ہے کہ ہم حق بتاتے ہیں اور باطل کو حق اور باطل میں فرق بتاتے ہیں, حق کیا ہے باطل کیا ہے. اور دین کی دعوت عبادت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کی دعوت اپنی حیات مبارکہ میں بہت محنت سے کی اور صحابہ کرام نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی اتباع میں اس محنت کو آگے بڑھایا. صحابہ کرام آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پہلے شاگرد ہیں اور وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے چنے ہوئے نہیں, اللہ کا چنا ہوا. جس طرح اللہ نے انبیاء کا چناؤ غلط نہیں کیا, اسی طرح صحابہ کا چناؤ بھی غلط نہیں ہے. نبیوں پر اللہ نے اعتماد فرمایا اور اپنا خلیفہ بنایا. اسی طرح اللہ کے خلفاء نے اپنے صحابہ پر اعتماد کیا. جس طرح انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کے اعتماد کو ٹھیس نہیں پہنچائی, اسی طرح صحابہ نے بھی حضور کے اعتماد کو ٹھیس نہیں پہنچائی. رضوان اللہ تعالیٰ نے مجمعین ہمیں اسوہ دیا گیا کہ میں اللہ کا نبی ہوں, میری پیروی کرو, میری اتباع کرو, تم کامیاب ہو جاؤ گے, اور میرے بعد میرے صحابہ کی اتباع کرو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے. آج میں اپنی گفتگو کا آغاز حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قول سے کرتا ہوں. آپ نے فرمایا, جو شخص بہت پرمقصد آپ کا مقولہ ہے, فرمایا جو شخص پیروی کرنا چاہے اسے ان لوگوں کی پیروی کرنی چاہیے جو وفات پا چکے ہیں. جو لوگ جو شخص پیروی کرنا چاہے اسے ان لوگوں کی پیروی کرنی چاہیے جو وفات پا چکے ہیں. اس لیے کہ آدمی جب تک زندہ رہتا ہے اس کے فتنہ میں پڑنے اور دین حق سے ہٹ جانے کا خطرہ رہتا ہے. وہ لوگ جن کی پیروی کرنی ہے اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. وہ لوگ امت کے افضل ترین افراد تھے. ان کے دلوں میں اللہ تعالیٰ کی اطاعت و فرمبرداری تھی.
وہ دین کا گہرا علم رکھتے تھے اور تکلف سے دور تھے. ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت اور اپنے دین کی اقامت کے لیے منتخب فرمایا تھا. اطال محمد نہیں کہہ رہا, اطال محسن نے نہیں کہا, ابو ذر بخاری نے نہیں کہا, کسی محدث نے نہیں کہا, کسی امتی نے نہیں کہا, حضور کے صحابی فرماتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی صحبت, حضور کی صحبت اور اپنے دین کی اقامت کے لیے منتخب فرمایا تھا. صحابہ منتخب گروہ ہے, قرآنی گروہ ہے, جس کو حضور فرما رہے ہیں. حضور کا منتخب شدہ گروہ کہا جائے وہ اللہ کا ہی گروہ ہے. فرمایا مسلمانوں ان کا مقام پہچانو, حضرت عبداللہ بن مسعود فرما رہے ہیں مسلمانوں ان کا مقام پہچانو. کن کا مقام؟ صحابہ کا مقام پہچانو, ان کے پیچھے چلو اور ان کے اخلاق و سیرت کو حتی الامکان مضبوطی سے پکڑو, اس لیے کہ وہ لوگ صراط مستقیم اور اللہ تعالی کی بتائی ہوئی راہ ہدایت پر تھے. سبحان اللہ, واقعہ کربلا کے مختلف پہلو ہیں. الحمدللہ اس کا ایک پہلو صحابہ کا دفاع کا ہے اور ایک پہلو منافقین کی چالوں کا ہے. ایک پہلو صحابہ کرام کو بدنام کرنے کا ہے, ایک پہلو خاندان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کا ہے. ان تمام پہلوؤں پر سیر حاصل گفتگو چاہیے, لیکن مختصر مختصر گفتگو ان تمام پہلوؤں پر کوشش کروں گا اس وقت میں ہو جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم کو حق سچ کہنے کی توفیق عطا فرمائے. جیسے کہ میں نے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ کا قول آپ کے سامنے پیش کیا ہے, صحابہ تین چار صحابہ کے واقعات آپ کو سناتا ہوں اور پھر اپنے موضوع پر اسی بنیاد پر آتا ہوں. آپ اطمینان سے ہیں نا؟ انشاءاللہ حضرت عبداللہ بن حذافہ سہمی صحابی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو کسرا کے پاس اپنا مکتوب گرامی دے کے بھیجا تھا. اس کو پتا چلا کہ ایک سفیر آیا ہے, اس نے اپنے دربار کو سجایا, پہلو دار کھڑے کیے اور اذن دیا بلاؤ سفیر کو. جب سفیر داخل ہوئے تو کہنے لگا اس کے ہاتھ سے رکا لے لو, اور اپنے چوکدار سے کہا, اپنے سفیر سے کہا یہ رکا تم میرے پاس لاؤ, وہ میرے پاس لائے, اس لیے کہ ان کے وجود پر پھٹے پرانے کپڑے, میلے کچیلے کپڑے, ٹوٹی ہوئی جوتی, کوئی ہتھیار نہیں, کوئی قدر و فر نہیں, آج کل کے سفیروں والی کوئی بات نہیں. وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام سفیر تھے, جس ذات نے اللہ کی دعوت پر دنیا کو ٹھکرا دیا. اللہ نے فرمایا بتا کی زمین سونے کی بنا دو پیارے, یا اللہ مجھے نہیں چاہیے, میرے محبوب احد کے پہاڑ کو سونے کا بنا دو, آپ کے ساتھ ساتھ چلتا رہے. آج یا اللہ مجھے نہیں چاہیے, اس ذات کا بھیجا ہوا سفیر تھا اور ان کے وجود کا عکس تھا, ان کے اخلاق کا عکس تھا, ان کی تعلیم کا ایک مستقل ستون تھا. فرمانے لگے یہ امانت ہے, حضور کا حکم ہے, اپنے ہاتھ سے پہنچاؤں گا. دربار میں پہنچ
پہنچ کر بہت سو کے اوسان خطا ہو جاتے ہیں. تفصیل کا وقت نہیں ہے. دش کے دربار میں پہنچ کے میں نے جوتی اتروا لی, کھلے بھول گئے, اور اللہ سے وہ کھلے بھولوا دیتے. سبحان اللہ. یہ ابادیا کلو ہاتھی سے لشکر تباہ کرا سکتے ہو, کائنات سب تو بڑے مغلوں کو کھلے بھروا سکتے. نعرہ تکبیر, اے خدا کی عظمت. اللہ نے بتایا میں ہوں. گولی نے وہ کام نہیں کرنے تھا جو جوتے نے کام کر دیا. ایک لمحہ پہلے وہ متکبر اعظم تھا, اللہ نے ایک لمحے بعد اس کو ذلیل بنا دیا. لا الہ الا اللہ. حضرت عبداللہ بن حذافہ فرمانے لگے میں اپنے ہاتھ سے دوں. جرت کر کے آگے پہنچے, وہاں بیٹھنے کا اس نے حکم لیا, وہاں نہیں بیٹھوں گا. شاہ اوپر غلام نیچے, کھڑے کھڑے نامہ مبارک پیش کیا. اس نے اپنے مصاحب کو کہا اس کو پڑھ کے سناؤ. اس نے بھی پہلی سطر پڑھی تھی کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے کسرا کے نام, اگر اسلام قبول کر لو ہدایت پر آ جاؤ. بس اس عبارت کا پڑھنا تھا تو وہ متکبر کا غرور جو ہے نا وہ ساتوں آسمانوں تک پہنچنے کی کوشش کرنے لگا, اور غضب کے مارے آپ کا نامہ مبارک چاک کر دیا. سیدنا حذیفہ باہر نکلے, عبداللہ بن حذیفہ, وہ سوچنے لگے اس کی یہ کیفیت ہے, میرے ساتھ کیا کرے گا. تو وہ پھر آ کے باہر نکل گئے. انہوں نے سوچا اس سے بچنا ہی مناسب ہے. بہت کوشش کی انہوں نے لیکن وہ ان کو پا نہ سکے, حضور تک پہنچ گئے واپس. اور جا کر خدمت عالیہ میں عرض کیا کہ اس نے آپ کے نام مبارک کے ساتھ یہ سلوک کیا ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اللہ اس کی سلطنت کو خراب کرے. سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ کے عہد کے دوران میں جنگ موتا کے موقع پر یہی عبداللہ بن حذافہ جو ہے یہ اس لشکر میں شریک تھے جو لشکر حملہ آور تھا رومیوں کے ساتھ جنگ میں. تو شاہ روم نے کہا ان میں سے کوئی آدمی پکڑ سکتے ہو تو پکڑ لو, مارنا نہیں ان کو, ان کو فوجیوں کو پکڑ لو. پکڑے گئے, دربار میں پہنچائے گئے. شاہ روم نے سر سے پاؤں تک ایک بار, دو بار, تین بار, چار بار دیکھا, کہے قریب آ جاؤ, تم عیسائیت قبول کر لو میں تمہیں چھوڑ دیتا ہوں. بڑی جرات کے ساتھ فرمایا موت قبول ہو سکتی ہے, یہ کام نہیں ہو سکتا. اس نے کہا مہلت دیتا ہوں, مسیحیت قبول کر لو تمہیں اپنے اقتدار میں شریک کر لوں گا. بہت بڑی لالچ ہے اقتدار کی. آج سارے دربار کے پیر صاحب کو اقتدار کا سگنل ہر بجے دربار چھوڑ کے بڑے دربار میں چلے گئے سن. ایک درباری غصے بدے دیا, درباری بنے نہ بدے. دوے درباری کمر گزاری, لا الہ الا اللہ. اقتدار کی پیشکش بڑی پیشکش ہوتی ہے. فرمائیں گے میرا وہی جواب ہے, یہ نہیں ہو سکتا. کہنے لگا سوچ لو, انجام بڑا غلط اگر تم ذہین آدمی ہو. میں چاہتا ہوں تم میرے ساتھ شریک ہو جاؤ. نہیں مانے تو میں اس کو باندھ دو, ٹک ٹکی کے ساتھ باندھ دو. باندھا گیا. کہنے لگے اس کے ہاتھ پہ تیر مارو. بندھوا کر تیر مارے گئے. پھر یہی کہا گیا. کہنے لگے یہ نہیں ہو سکتا, محمد کی غلامی سے کوئی خلاصی نہیں ہو سکتی, موت قبول ہے. کہنے لگے اس کے پاؤں پہ تیر مارو. پاؤں پہ تیر مارے گئے. اب بات سن لو, یہ اب بھی قبول نہیں ہے.
بات وہی ہے. اس نے آخری دور کھیلا. میں کہا اچھا ایسا کرو میرے سر پہ بوسا دے دو, میں تم کو تمہارے ساتھیوں کو چھوڑ دیتا ہوں. فرماتے ہیں میں نے سوچا کہ اس ظالم سے میں اپنے ساتھیوں کو چھڑوانے میں اگر اس تدبیر میں کامیاب ہو جاؤں تو میں بہت بڑا فاتح ہوں, تو سر پر بوسا دینے کے میں تو کوئی حرج نہیں ہوگا. کہنے قبول ہے. سر پہ بوسا دیا, اس نے رہا کر دیا. سیدنا عمر بن خطاب کی خدمت میں حاضر ہوئے, عرض کیا یہ کام میں کر کے آیا ہوں, میں سب سے پہلا بوسا میں تمہارے ماتھے پر میں دیتا ہوں, میں سب صحابہ سے کہا اس کے ماتھے پر بوسا دو. یہ فاتح ہے, جھکا نہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کافر تھے تو صفوان بن امیہ کے پاس بیٹھے. صفوان کہنے لگا جب سے بدر کے لوگ یاد آتے ہیں زندگی بے چین ہو گئی ہے, مزہ نہیں رہا. کہنے لگے میرے اوپر قرضہ ہے تو قرضے کا ذمہ دار ہو جا, میرے بال بچوں کا ذمہ دار ہو جا, میں محبت کو میں ختم کرتا ہوں. لگا میں تیرے بال بچوں کا ذمہ دار, تیرا قرضہ اتارنا میرے ذمے. تلوار لی ہاتھ میں, اس کو زہر آلود کیا اور بیٹھا سواری پر, مدینے پاک عمیر پہنچ گیا. سیدنا عمر ابن خطاب اور کچھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے مسجد نبوی کے دروازے پر. انہوں نے دیکھا ایک اونٹ والا آ کر رکا ہے اور وہ اترا, اس کے تلوار لٹکی ہوئی ہے. عمر کی ذکاوت پھڑکی, کہا کہ یہ کون آدمی ہے؟ بھاپ کے گئے ہو, یہ تو کتا عمیر وہی ہے جو مسلمانوں کے خلاف مکہ مکرمہ میں بکواس کیا کرتا تھا, ابھارا کرتا تھا, پکڑو اس کو. اور ساتھیوں سے کہا بھاگ کے جاؤ حضور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد بیٹھتے, کبھی یہ کب وقت وہاں نہ پہنچ جائے. عمیر چلتے چلتے سیدنا عمر بن خطاب ان کو پکڑ کے حضور کی خدمت ملے گا. پکڑا بھی ایسا کہ اس کے تلوار کا جو نیچا تھا نا اس کے گردے میں ہی روڑ لیا. اب چل کہ اب چل. آپ علیہ السلام کو السلام کی خدمت میں پہنچایا. یہ عمیر ہے, وہاں کیسے آئے ہو؟ صفوان نے کہا تھا وہاں سے میرا قیدی چھڑا لاؤ, پیسے بھی دوں گا, حفاظت بھی کروں گا, قرضہ بھی اتاروں گا اور پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر کے آ جاؤ. کہنے لگے جی میں جو قیدی آپ کے پاس ہے اس کو چھڑوانے کے لیے آیا ہوں. فرمایا سچ کہو. سچ کہہ رہے ہو؟ اس نے پھر جھوٹ بولا کہ ہاں جی میں سچ کہتا ہوں. تیسری بار آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا سچ کہو. کہیں گے میں سچ کہتا ہوں. فرمایا تو نے اور صفوان نے بیٹھ کے باب کعبہ پر معاہدہ نہیں کیا تھا اور تو اپنی تلوار کو زہر میں بجھا کر مجھے مارنے کے لیے نہیں چلا تھا وہاں سے؟ جب یہ بات آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمائی وہ ہکا بکا رہ گیا. کہنے لگا یا رسول اللہ اس سے پہلے جو کچھ ہو چکا ہم آپ کو جھٹلاتے رہے, میرے اور صفوان کے سوا اس بات کو سننے والا اور کوئی بھی نہیں تھا. اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ.